السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے میرا کاروبار جو ہے پینٹنگ برش کا ہے. زیادہ تر میں نائلون کا بال لگاتا ہوں. برش جیسے کہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, یہ برش ہے. اور کچھ برش میں جو ہے اس میں سور کا بال لگتا ہے, تو کیا سور کے بال کا برش بنانا جائز ہے اور اس کی کمائی جو ہے یہ پرافٹ وہ لینا جائز ہے یا ناجائز؟ وضاحت فرما دیجیے. یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں, ان کا سوال یہ ہے کہ یہ برش وغیرہ بناتے ہیں, اس کا کاروبار ہے ان کا, اور یہ کہتے ہیں کہ کچھ برش ایسے ہوتے ہیں جس میں سور کے بال کا استعمال ہوتا ہے, تو ایسا کر سکتے کہ نہیں؟ تو دیکھیے, سور تو حرام ہے, لیکن سور کے بال کے بارے میں اہل علم کا اختلاف ہے. بہت سارے علماء نے اس کو بھی نجس کہا ہے, ناپاک کہا ہے. تو بہت سارے علماء نے اس کی گنجائش دی ہے اور کچھ علماء نے اس کو غلط کہا. دونوں طرف علماء کا گروہ ہے, علماء کے اقوال ہیں, اور ایک آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ کس پر اس کا دل مطمئن ہے, اسی حساب سے اس کو فیصلہ لینا چاہیے. جہاں تک ہماری رائے ہے تو ہماری رائے میں یہ بہتر نہیں ہے. مشورہ یہی ہے کہ ایسا کوئی کام نہ کریں. اللہ رب العالمین نے بہت سارا کام رکھا ہے, کوئی دوسرا کاروبار دیکھنے کی کوشش کریں, لیکن جن چیزوں کے پیچھے شبہات ہیں ان کے پیچھے نہ پڑیں. جہاں تک علماء کے اختلاف کی بات ہے تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ علماء نے دونوں طرح کی بات کی ہے. کچھ لوگوں نے اس کو جائز کہا ہے, کچھ لوگوں نے ناجائز کہا. جو لوگ اس کو جائز کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اصل ان چیزوں میں جوازی ہے اور حرمت کی کوئی واضح دلیل نہیں ہے کہ یہ بال کے تعلق سے بھی آپ کہہ دیں کہ یہ بھی حرام ہے. تو یہ کچھ علماء کا کہنا ہے, اور کچھ علماء کہتے ہیں نہیں, جیسے سور ہے جیسے یہ بھی نجس ہے, ناپاک ہے. تو دونوں طرف علماء نے اپنے اپنے دلائل دیے ہیں, بحث بہت لمبی ہے, لیکن کوئی واضح نص نہیں ہمارے سامنے قرآن و حدیث کی جو میں آپ کے سامنے پیش کر سکوں. بس عام آیات یا عام احادیث سے دونوں طرف کے لوگوں نے استدلال کیا ہے. جو ایک باریک استدلال ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا مناسب نہیں ہے, لیکن خلاصہ یہ ہے کہ دونوں طرف علماء کی رائے ہے, لیکن احتیاط یہ ہے, بہتر یہ ہے کہ ان سب چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں. آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.